किताब का नाम हो, लेकिन ये एक इंसान का नाम है। सहाबा गुलाम हमारे भाई का नाम है गुलस्तान मुआविया। उनको अल्लाह ने एक फर्जंद दिया, उन्होंने उस अकीके की खुशी में महफिल सजाई। वो सहाबा गुलाम है, बहादुर है, गयूर है, गरीब जरूर है, मगर दुश्मन सहाबा की आंखों में आंख डालकर बात करने का ज़ौक़ रखता है। अल्लाह उसे सलामती अता फरमाए। आप भी सहाबा गुलाम हैं तो मेरी गुज़ारिश पे अमल करेंगे इंशाअल्लाह, मोहब्बतें बांटेंगे। आज के बाद गाली का जवाब गाली से देंगे, इल्ज़ाम का जवाब इल्ज़ाम से देंगे, नहीं देना, खामोश रहना है। सहाबा सहाबा करो। सहाबा इस दौर का इस्म आज़म है। सहाबा इस दौर का वही लेकिन 10 बंदे कहते हैं कि चुप कर भी, चुप कर, वो एक अलग शोर का एक काफिला शुरू हो जाता है। एक बंदा बोल रहा होता है, उसको चुप कराने के लिए 10 बंदे कहते चुप करो, तो ये पॉलिसी नहीं चलेगी। मोहब्बतें बांटें, अल्लाह का नाम बरकत के लिए बुलंद करें। और मैं अपनी हाजिरी पेश करूँगा। हमारी खुश नसीबी है, स्टेज पर उलमाए किराम बैठे हैं, हमारे सामने उलमा के जगमगाते से चेहरे बैठे हैं, उर्राए उज़ाम बैठे हैं, बारिश दाढ़ियों वाले हमारे भाई बैठे हैं, हमारे बुजुर्ग बैठे हैं, हमारे तालिब भाई बैठे हैं, हमारे कॉलेज की यूनिवर्सिटी के दोस्त बैठे हैं। अल्लाह हर हाजिर की हाजिरी आज कबूल व मंजूर बरकत के लिए अल्लाह का नाम। अदब यह है कि आपने हाथ को परचम बनाकर बुलंद करना है, नियत करनी है और जवाब देना है। नाराए मोहम्मदी, सारे बोलेंगे अल्लाह अकबर हाथ बुलंद करके। नाराए मोहम्मदी, सारे हाथ बुलंद नहीं हुए, बुलंद होने चाहिए। नाराए मोहम्मदी, नाराए सिद्दीकी, नाराए फारूकी, नाराए उस्मानी, नाराए हैदरी, नाराए हसनी, नाराए मुआविया, नाराए हुसैनी, ताज व तख्त खत्म नबूवत, ताज व तख्त खत्म नबूवत, ताजदार रिसालत, शान सहाबा। दीवाने बोलेंगे शान सहाबा, बहादुर बोलेंगे शान सहाबा, नाम सहाबा, पैगाम सहाबा, सदाए सहाबा, दिफाए सहाबा, इस्लाम, दीनी मदारिस, दीनी जमातें, इस्लामी पाकिस्तान, आप सारे, मैं अकेला, जहाँ तक आवाज आते आते इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इन्होंने अपने होने का सबूत दिया है, किसी को बताना होगा कि मैं जलसे में आया हुआ। दरूद पाक बावाज़ बोले, कोई जुबान महरूम और खाली न रहे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सुम्मा सल्ली अलैहि। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़ मिन शर्रि मा ख़लक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शेर आप तक पहुँचे, सुभान अल्लाह, यहाँ तक पहुँचेगी इंशाअल्लाह। नाराज़ तो नहीं बैठे, मुस्कुरा के बोले सुभान अल्लाह। सारे मुस्कुरा रहे हैं, इस दौर में मुस्कुराना बड़ा मसला है। सारे मुस्कुरा के बोले सुभान अल्लाह। वो शेर अल्लाह की बड़ाई और किबरियाई कि मौला मेरा कलम होवे तेरी हमदो सना होवे, मौला मेरा कलम होवे तेरी हमदो सना होवे, मौला मेरा कलम होवे तेरी हमदो सना होवे, मौला मेरा। सवाब के बोले मौला मेरा कलम होवे तेरी हमदो सना होवे, तेरी हमदो सना अंदर, तेरी हमदो सना अंदर साडी जिंदगी फना होवे, मौला मेरा कलम होवे तेरी हमदो सना होवे, मौला मेरा कलम होवे तेरी हमदो सना
حمد ثنا ہووے تیری حمد ثنا اندر تیری حمد ثنا اندر ساری زندگی جو چاہتا ہے بولے گا ہم نظم نہیں پڑھ رہے ہم دعا کر رہے ہیں کہ تیری حمد ثنا اندر ساری زندگی فنا ہووے مولا میرا قلم ہووے تیری حمد ثنا ہووے علماء بیٹھے ہیں میں نظم نہیں پڑھ رہا میں سبق سنا رہا ہوں علماء کی خاموش دعائیں ان کے جگمگاتے چہرے بڑا کام دکھاتے ہیں اساتذہ بیٹھے ہیں شیوخ بیٹھے ہیں میں دیکھ رہا ہوں درس نظامی سے وابستہ ہماری بڑی بڑی شخصیات یہاں بیٹھی ہیں خدمت قرآن سے وابستہ ہمارے قرہ بیٹھے ہیں سب سے مختصر طور میں سبق سنا رہا ہوں شعر سنیے گا تو کشتی نوح دی طوفان اندر تار لیندہ ہے تو پھر آنان ہوتے گے کہ سیاں مار لیندہ ہے تیری مرضی چلے باویں تیری منشا چلے باویں نبی محوے دعا ہووے مولا میرا قلم ہووے تیری حمد ثنا ہووے مولا میرا اب آپ بولیں مولا میرا ہووے تیری حمد ثنا ہووے تیری حمد ثنا اندر تیری حمد ثنا اندر ساری زندگی فنا ہووے مولا میرا قلم ہووے تیری حمد ثنا ہووے اردو سمجھ آئے گی یا آئے گا پشاور کتنا دور ہے یہاں سے 4 گھنٹے کا سفر ہے پھر تو کام چل جائے گا کافی سفر ہے میرے شعر آپ تک پہنچے آپ نے سبحان اللہ ضرور کہنا اس مٹی کی زبان میں ایک حاضری نعت کی کہ آ سون سونا وا تینوں نعت نبی دی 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 ہے این ایمان ذات نبی دی آ سون سونا وا تینوں نعت نبی دی آ سون سونا وا تینوں نعت نبی دی آج انسان بات کرتا ہے تو ہم پھولوں کے ہار بناتے ہیں آؤ میرے پیغمبر کو وہ کون سی بات تھی جس پر پتھر مارے گئے اللہ کے بغیر لوگوں کوئی معبود نہیں اللہ کے بغیر لوگ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں اللہ کے بغیر لوگ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں حاجت روا نال کوئی مسجود نہیں کوئی مسجود نہیں حاجت روا نال کوئی مسجود نہیں کوئی مسجود نہیں ہے نوری تعلیمات نبی دیا سن سنا وا تینوں نعت نبی دی ہے این ایمان ذات نبی دیا سن سنا وا تینوں نعت نبی دی تیرا کے بہادروں ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں اگر شعر آپ تک پہنچے سبحان اللہ پہنچے گی یار پہنچے گی انشاءاللہ شعر ہے کہ عشق رسول دا اصول ابو بکرے عشق رسول دا عشق رسول دا اصول ابو بکرے اصول ابو بکرے عشق رسول دا اصول ابو بکرے اصول ابو بکرے وارث مصلی رسول ابو بکرے اصول ابو بکرے وارث مصلی رسول ابو بکرے اصول ابو بکرے کر یاد سونی
بہت پیارا شعر ہے، آپ نظر کرنے لگا ہوں، سنی پڑھ بن کر یہ شعر پڑھوں گا اور سنی بن کر آپ شعر سنیں گے کہ رب نے پسند کی آقا دی رفیقہ ہے۔ یہ عقیقہ ہو رہا ہے کہ میں شادی کی بات کرنے لگا ہوں ذمہ داری سے، کہ رب نے پسند کی آقا دی رفیقہ ہے، آقا دی رفیقہ ہے، رب نے پسند کی آقا دی رفیقہ ہے، آقا دی رفیقہ ہے، بنت صدیق عفیفہ ہے، عتیقہ ہے، عفیفہ ہے، عتیقہ ہے، بنت صدیق عفیفہ ہے، عتیقہ ہے، عفیفہ ہے، عتیقہ ہے، کہوں آئیے گھر بارات نبی دیا۔ شعر دوبارہ پڑھوں گا۔ سیدہ کی شادی ہے، طیبہ کی شادی ہے، طاہرہ کی شادی ہے، ام المومنین کی شادی ہے، میرے پیغمبر کی شادی ہے۔ میں شعر دوبارہ پڑھوں گا، جو بندہ اس شعر تک پہنچ جائے اس نے ہاتھ بلند کر کے بولنا ہے سبحان اللہ، تاکہ دشمن اہل بیت جہاں بیٹھا ہو آپ کے جذبات دیکھ کر اسے کم از کم آج کی رات نیند نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ شعر دوبارہ پڑھوں گا کہ رب نے پسند کی تھی آقا دی رفیقہ ہے، آقا دی رفیقہ ہے، رب نے پسند کی تھی آقا دی رفیقہ ہے، جی آقا دی رفیقہ ہے، بنت صدیق عفیفہ ہے، عتیقہ ہے، عفیفہ ہے، عتیقہ ہے، کہوں آئیے گھر بارات نبی دیا، سونا وطنو نات نبی دیا، سونا وطنو نات نبی دیا، سونا وطنو نات نبی دی ہے، این ایمان ساتھ نبی دیا، سونا وطنو نات نبی دی۔ آپ محبت کرنے والے لوگ ہیں، محبت پر ایک شعر نظر کر رہا ہوں آپ کی کہ نوریاں دا سردار تشریف لایا ہے۔ ساری دنیا سو رہی ہے لیکن ساتوں آسمانوں پر بڑی چہل پہل ہے، بینر لگے ہوئے ہیں، چراغاں تو میں نہیں کہہ سکتا، آپ جواز نکال لیں گے کہ جناب دیکھیں وہاں چراغاں ہیں تو ہم بھی چراغاں کیوں نہ کریں، میرے گھر بھی ہو جائے چراغاں۔ میں عرض کروں گا، میرا شعر آپ تک پہنچے درخواست سے محبت سے سبحان اللہ کہیں گے کہ نوریاں دا سردار تشریف لایا ہے، تشریف لایا ہے، نوریاں دا سردار تشریف لایا ہے، تشریف لایا ہے، عرش و خصوصی پیغام کوئی آیا ہے، پیغام کوئی آیا ہے، عرش و خصوصی پیغام کوئی آیا ہے، پیغام کوئی آیا ہے، اج ہونی ملاقات نبی دیا۔ اگلا شعر ہے کہ ہم نعتیاں محفلیں سجایا کر۔ گلستان صاحب نے شاید میرے شعر کو زیادہ سمجھا ہے اور انہوں نے آج اپنے فرزند کی اس خوشی میں یہ محفل سجائی ہے، آپ بھی سجائیں گے انشاءاللہ اپنے گھر میں، اپنے شہر کے علاقے میں صحابہ کی نام لیوائی کی محفل سجائیں گے، شرمائیں گے تو نہیں، شرمانا اچھی بات ہے مگر جن کو شرمانا چاہیے وہ میرا تھن ریس پر نکلی ہوئی ہے۔ شعر ہے کہ حمد تے نعتیاں محفلاں سجایا کر، محفلاں سجایا کر، حمد تے نعتیاں محفلاں سجایا کر، محفلاں سجایا کر، لیکن تیرا نام کیا ہے؟ ذکر صحابہ کسے حال نہ بھلایا کر، کسے حال نہ بھلایا کر، ذکر صحابہ کسے حال نہ بھلایا کر، کسے حال نہ بھلایا کر، ذکر صحابہ کسے حال نہ بھلایا کر، کسے حال نہ بھلایا کر۔ آپ بولیں کیوں؟ سوال کریں مجھ سے کیوں؟ جواب عرض ہے کہ ہے جزب ایمان جماعت نبی دیا، سونا وطنو نات نبی دیا، سونا وطنو نات نبی دیا۔ آخری شعر ہے، ہمارے ایجنسی تھانے کے لوگ بھی یہاں بیٹھے ہوں گے جی، ان کے پاس موبائل ہوں گے، آلات ہوں گے، ریکارڈ کر رہے ہوں گے، براہ راست بھی سنا رہے ہوں گے، انتظار میں ہوں گے کہ مولوی صاحب کہیں غلطی کرے اور ہم فائل کا پیٹ بھریں۔ آپ ضرور لکھیں، آپ تنخواہ دار ہیں لیکن سچ لکھیں، کیوں؟ قبر میں اکیلے جانا ہے،
अल्लाह के मलाइका भी यहाँ आए हुए हैं, इस महफिल को वो अल्लाह तक पहुँचाएंगे एक हदीस पाक का सहारा लेकर। आज की ये महफिल अल्लाह के यहाँ पहुँचेगी और फरिश्ते आज क्या कहेंगे, मैं ज़ौक़ में आकर एक बात करना चाहता हूँ, इजाज़त है? फतवा तो नहीं लगाएंगे? शेर है, आज फरिश्ते कहेंगे कि मौला तेरा अरशद जिथे जिथे जांदा है, जिथे जिथे जांदा है, सैया तेरा अरशद जिथे जिथे जांदा है, जिथे जिथे जांदा है, रब्बा तेरा अरशद जिथे जिथे जांदा है, जिथे जिथे जांदा है। आका दे सहाबा दियां सिफतां सुणांदा है, सिफतां सुणांदा है। आजकल कुछ लोग थानों में जाते हैं कि ये जलसा हो रहा है, अभी बड़ा खतरा है, बदली क्या कुछ हो जाए। उनकी इतला के लिए अर्ज है कि अब थानों में भी जाहिल पुलिस वाले नहीं बैठे हुए हैं, वो भी समझते हैं कि कहने वाले जो साहब इतला देने आए हुए हैं ये कौन है। लिहाजा अल्लाह से डरो, सहाबा की नाम लेवाई का रास्ता मत रोको, वरना अल्लाह आपके रिज़्क़ से बरकतें उठा लेगा, अल्लाह आपके घर से बरकतें उठा लेगा, औलाद में से अल्लाह एहतराम उठा लेगा। मैं अर्ज कर रहा था कि मौला तेरा अरशद जिते जिते जांदा है, जिते जिते जांदा है, सैया तेरे आका दे गुलाम दियां सिफतां सुणांदा है, सिफतां सुणांदा है। जदू करदा है गल बात नबी दिया, जदू करदा है गल बात नबी दिया, सुन सुनावा तैनू नत नबी दिया, सुन सुनावा तैनू नत नबी दिया, सुन सुनावा तैनू नत नबी दिया। अल्लाह की हमद और नबी की नात के बाद हम दर सहाबा पर चलेंगे मेरे साथ। मुझे पता है जरा इसमें खाना है, मैं नजर कर रहा हूँ कि सच्ची सच्ची गाल दस मैनू सबाई तेरे की लगी बई, सच्ची सच्ची गाल दस मैनू सबाई तेरे की लगी बई, सच्ची सच्ची गाल दस मैनू। अगर ये सवाल सिर्फ मेरा नहीं है, हर सुन्नी का है, हर मोमिन का है, तो मेरे साथ बोलेंगे सच्ची सच्ची गाल दस मैनू सबाई तेरे की लगी दिल वाला हाल दस मैनू सबाई तेरे की लगी दिल वाला हाल दस मैनू सबाई तेरे की लगी दिन। बैरिए सहाबा नाल तेरियां नियारियां, ओ बैरिए सहाबा नाल तेरियां नियारियां, किथे गईयां तेरियां सहाबा हुदारियां, सच्ची सच्ची गाल दस मैनू सबाई तेरे की लगी दिल वाला हाल दस मैनू सबाई तेरे की लगी सबाई तेरे की लगी दिल। और हाथों विच हाथ पा के फोटो खिंचवांदा है, हमारी नजर है आप पर, हमारी हमें एक एक पल की खबर है। हाथों विच हाथ पाके फोटो खिंचवांदा है, हाथों विच हाथ पाके फोटो खिंचवांदा है, कदी उन्हों हस हस सीने नाल लांदा है। सच्ची सच्ची गाल दस मैनू सबाई तेरे की लगे दिल वाला हाल दस मैनू सबाई तेरे की लगी दिल। और बैरी मुआविया दे हथन तू चुम दे, आप समझ रहे, बैरी सहाबा दे तू हथन तू चुम दे, हैरत ये फिर की वे चैन नाल
बोछण पवाया है। बोछण समझते हैं? आपके हमारे यहाँ पगड़ियाँ होती हैं, दस्तार बंदी होती है, रुमाल होते हैं, लेकिन बोछण और चीज है। रब दी लईन तैनू बोछण पवाया है, रब दी लईन तैनू बोछण पवाया है। अज पता लगा तेरे उत्ते के दसाया है, अज पता लगा तेरे उत्ते के दसाया है। सच्ची सच्ची गाल दस मैनू इस बाई तेरे की लगी दिल वाला दस मैनू इस बाई तेरे की लगी दिल। तकबीर, शान रिसालत, शान सहाबा, शान अहले बैत, सर बकफ सर बुलंद, जुर्रतमंद गैरतमंद मौलाना मुफ्ती सईद अरशद अल हुसैनी साहिब। और बुग़्ज़ मुआविया के जितने मरीज हैं, बुग़्ज़ मुआविया छोटी मोटी बीमारी नहीं है, बड़ी खतरनाक बीमारी है। बंदा ठीक ठाक लगता है कि सेहतमंद है, टांगे भी ठीक होती हैं, बोलता भी ठीक है, लेकिन खतरनाक मरीज है वो। पुलिस ने तवीज़े सच्ची सच्ची गाल दस मैनू इस बाई तेरे की लगी दिल वाला हाल दस मैनू इस बाई तेरे की लगी दिल। सच्ची सच्ची गाल दस मैनू इस बाई तेरे की लगी दिल। आप थक तो नहीं गए? ये तो बिल्कुल नहीं थके। ये तूफान लहरें ऐसा ऐसा आगे आ रही हैं और किसी बड़े तूफान का सैलाब का जरिया ना बन जाए। मेरे दोस्त ने जिम्मे लगाया है कि मेरे सामने जुल्म ने गोली है, मेरे आगे मौत का फंदा है। और मेरे सामने जुल्म ने गोली है, मेरे आगे मौत का फंदा है, मेरे आगे मौत का फंदा है। मेरा सामना है उस दुश्मन से जो असलन मसलन गंदा है, जो असलन मसलन गंदा है। मेरे अपने भी बेगाने, बेगाने की जिनका धंधा है, बेगाने की जिनका धंधा है। पर मेरे हाथ में फिर भी सहाबा की तकदीस का झंडा है, हाँ तकदीस का झंडा है। हम सच के राही हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम सच के राही हैं, हम सच के राही हैं। किसी की नहीं कोई परवाह, हम सहाबा के सिपाही हैं, हम सहाबा के सिपाही हैं। और मेरा इश्क मोहब्बत प्यार वफा सब यार सहाबा दे नामे, सब यार सहाबा दे नामे। मेरा तन मन धन मेरी हर धड़कन घर बार सहाबा दे नारे तकबीर, शाने रिसालत, अज़मते सहाबा, अज़मते सहाबा, नारे तकबीर। मेरा इश्क मोहब्बत प्यार वफा सब यार सहाबा दे नामे, सब यार सहाबा दे नामे। मेरा तन मल धन मेरी हर धड़कन घर बार सहाबा, घर बार सहाबा दे नामे। मेरे सुन्नी निमाने माले दे मुस्कार सहाबा दे नामे, मुस्कार सहाबा दे नामे। मेरी मिठड़ी ज़ईफ़ा अमरी दे मुस्कार सहाबा दे नामे, मुस्कार सहाबा दे नामे। चन्नाल सितारे हैं, चन्नाल सितारे हैं, सुन सहाबा सानू जिंद जान को प्यारे हैं, जिंद जान को प्यारे हैं। और अबू बकर सिदाकत में अव्वल, अबू
بکر امامت میں اول نعرہ تکبیر شان صدیق اکبر عظمت صدیق اکبر جرأت صدیق اکبر علماء حق علماء دیوبند علماء حق علماء دیوبند شاعر اسلام جناب مفتی سعید ارشد الحسینی صاحب نعرہ تکبیر۔ ایک درویش نے کہا تھا میں چلا جاؤں گا تم مجھے مار دو گے لیکن تم اسمبلی میں زیر بحث آؤ گے۔ جس نعرے کو جس آواز کو تم گلی کوچے میں قید اور بند کرنا چاہ رہے ہو یہ آواز اسمبلی میں گونجے گی انشاءاللہ۔ مرشد نے سچ کہا تھا نا، وہ آواز گونج رہی ہے کہ نہیں؟ اللہ تعالیٰ ہمیں اس آواز کو اور مضبوط کرنے کے لیے اپنا حصہ ملانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ شعر ہے کہ ابو بکر صداقت میں اول، ابو بکر خلافت میں اول، ابو بکر خلافت میں اول، ابو بکر اطاعت میں اول، تفویض خلافت میں اول، تفویض امامت میں اول، کوئی صورت شکل یا حالت ہو صدیق ہر حالت میں اول، صدیق ہر حالت میں اول، ہے آقا کی تائید گواہ صدیق نیابت میں اول، صدیق نیابت میں اول، اسلام نشانہ ہے اسلام نشانہ ہے، صحابہ مجھے آقا جے مجھے جن پہ جانا ہے، مجھے جن پہ جانا ہے۔ اور جوانوں یہ کرنے کا کام کریں گے انشاءاللہ، میرے جوان کریں گے کام انشاءاللہ۔ میری دعوت ہے کہ چل عشق کریں، چل پیار کریں، اقرار کریں، اظہار کریں، اقرار کریں، اظہار کریں، اصحاب نبی سب ہیں برحق، کسی ایک کا نہ انکار کریں، کسی ایک کا نہ انکار کریں، ناموس آل محمد پہ ہنس ہنس کے جان نثار کریں، ہنس ہنس کے جان نثار کریں، ابو بکر کے دشمن پہ لعنت ایک بار نہیں 100 بار کرے، ایک بار نہیں 100 بار کرے، آقا کے دلارے ہیں، آقا کے دلارے ہیں، دیوانے میرے آقا کے ہم جان سے پیارے ہیں، ہم جان سے پیارے ہیں، دیوانے میرے آقا کے ہم جان سے پیارے ہیں، ہم جان سے۔ اور کڑوا شعر آ گیا آج کے حد ہم جانتے ہیں محبت اندھی ہوتی ہے، ہم جانتے ہیں محبت بے قابو ہوتی ہے، محبت زنجیروں کو نہیں مانتی، لیکن تھوڑی دیر کے لیے جوانوں میں ایک تلخ حقیقت آپ کی تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ بھائی بیٹھ جائیں بھائی، بار بار آپ کو مہمان حضرات کی تشریف آپ دے رہے ہیں لیکن بات نہیں مانتے، بیٹھ جائیں بھائی۔ شعر ہے، عرض ہے یہ جوان ہماری طاقت ہے انشاءاللہ۔ امیر عظیمت جناب نگر میں خطاب فرما رہے تھے تو نوجوان ایسے کالج کے کھڑے ہو گئے اور صحابہ کے نام کے نعرے بلند کیے۔ ایک صاحب اس وقت موجود تھے، میزبان تھے، جناب نگر میں کانفرنس تھی، وہ آج بھی موجود ہیں۔ جب نوجوانوں نے نعرے لگائے کلین شیخ نوجوان، تو وہ ان سے برداشت نہیں ہوا، وہ آئے اور آ کر مائی کے آگے تھی، تمہیں شرم نہیں آتی؟ تمہارے منہ پر داڑیاں نہیں ہیں اور تم نعرہ بازی کر رہے ہو، کافرین بیٹھے ہیں۔ تو امیر عظیمت نے وہاں فرمایا تو ان کو ایسے کہتا ہے یہ نوجوان میری طاقت ہے، یہ کلین شیخ مجھے کسی اور سے امید نہیں ہے، نوجوانوں سے امید ہے کہ نوجوان صحابہ کی عظمت کا علم بلند کریں گے انشاءاللہ العظیم۔ یہ نوجوان ہماری طاقت ہے، انہیں اتنا زیادہ پریشان نہ کریں۔ میں شعر پیش کروں گا کہ تم طنز کرو، تنقید کرو، تکذیب کرو، تردید کرو، میں
कैसेट चलाकर तकजीब करो तरदीद करो फिर आमू में किसी मूसा की दरबारियों ना ताईद करो दरबारियों ना ताईद करो नामो कफ बात सुनो उसकी मजबूरों को ताकीद करो मजबूरों को ताकीद करो गर फिक्र है झूठी खुदाई की तो मूसा को जल्दी शहीद करो तो मूसा को जल्दी शहीद करो हक बात बताया कर हक बात बताया कर तंग इबलीस करे तू ना घबराया कर तू ना घबराया कर तंग इबलीस करे तू ना घबराया कर तू ना घबराया कर और मेरा अल्लाह जब तक ना चाहे तुम हमको झुका ना पाओगे तुम हमको झुका ना पाओगे मेरे दिल में है उस जात का डर किसी और से कैसे डराओगे अल्लाह से डरने वाले किसी और से डर सकते हैं माँ सिवा अल्लाह का डर शिर्क है अल्लाह के अलावा किसी और का राई बराबर भी दिल में खौफ डर रखना क्या है और इन्ना शिर्क अला ज़ुल्म उलमा बैठे हैं मैं सबक सुना रहा हूँ उलमा की तारीफ चाहता हूँ शेर है कि तुम आप हो उलझी उलझन में तुम खाक हमें उलझाओगे तुम खाक हमें उलझाओगे हम वाकिफ अरशद सच के हैं तुम सच को कैसे छुपाओगे तुम सच को कैसे छुपाओगे ये दुनिया फानी है ये दुनिया फानी है सहाबा पे मैं जाऊं कुर्बान ये जान सहाबा पे मैं जाऊं कुर्बान ये जान तो आनी जानी है ये जान तो आनी जानी है ये जान तो आनी जानी है कसी जिक्र सहाबा करके मुफ्ती साहब तुम्हारा हजूर दी दुआओं का जवाब एक करने का काम करेंगे इंशाअल्लाह आवाज़ खोल दी फरमाइशें आपकी बहुत सारी हैं मैं कि दिल कहता है एक काम करें आपका दिल भी कहता है दिल कहता है एक काम करें दिल कहता है एक काम करें डेरा वालों चल जिंदगी सहाबा के नाम करें दिल कहता है एक काम करें चल जिंदगी सहाबा के नाम करें हम राह सहाबा में कट कर हम राह सहाबा में कट कर चल जन्नत में आराम करें दिल कहता है एक काम करें चल जिंदगी सहाबा के नाम करें हूँ आका जिसके माली उस बाग की डाली डाली हो आका जिसके माली उस बाग की डाली डाली सर सब्ज नसीबों वाली हम बिरदिए सुबह शाम करें दिल कहता है एक काम करें चल जिंदगी सहाबा के नाम करें मेरी जान है सहाबा पहचान है बोलेंगे मेरी जान है हाथ बुलंद करके झूम कर दीवानगी में डूब कर मेरी जान है सहाबा पहचान है सहाबा मेरी जान है सहाबा पहचान है सहाबा आका मदीने की गूंजती अज़ान है सहाबा मेरी जान है सहाबा पहचान है सहाबा कौन सहाबा करें अल्लाह विकालत जिनकी करें अल्लाह विकालत जिनकी कुरान में मिदहत उनकी करें अल्लाह विकालत जिनकी कुरान में मिदहत उनकी हो ऐसी अजमत जिनकी क्यों मोमिन उन्हें न सलाम करें दिल कहता है एक काम करें चल जिंदगी सहाबा के नाम करें जवान पड़ेंगे मेरी जान है सहाबा मेरी जान है सहाबा पहचान है सहाबा मेरी जान है सहाबा पहचान है सहाबा आका मदीने की गूंजती है जान है सहाबा मेरी जान है सहाबा पहचान है सहाबा और वो रुश्द खुदा के पैकर वो रुश्द खुदा के पैकर
عشق و وفا کا محور وہ رشد و ہدا کے پیکر ہے عشق و وفا کے محور ابوبکر عمر غنی حیدر دل ان پہ فدا نیلام کرے دل کہتا ہے ایک کام کرے چل زندگی صحابہ کے نام کرے ہم رائے صحابہ میں کٹ کر ہم رائے صحابہ میں کٹ کر چل جنت میں آرام کرے دل کہتا ہے اور آخری ہے دنیا ارشد فانی یہ جان ہے آنی جانی ہے دنیا ارشد فانی ہے جان یہ آنی جانی جو کفر کو دے آسانی اس سوچ کا پہیا جام کرے دل کہتا ہے ایک کام کرے چل زندگی صحابہ کے نام کرے دیوانگی میں ڈوب کر بولیے گا کہ میری جان ہے صحابہ پہچان ہے صحابہ میری جان ہے صحابہ آقا مدنی کی گونجتی اذان ہے صحابہ میری جان ہے صحابہ پہچان ہے صحابہ میری جان ہے صحابہ پہچان ہے فرمائشیں اتنی ہیں اور میں اکیلا ہوں ساری رات آپ کے ساتھ ہیں فرمائش ایک نعت کی کہ بڑا یاد آ رہا ہے بڑا یاد آ رہا ہے بڑا یاد آ رہا ہے سرکار کا مدینہ بڑا یاد آ رہا ہے بڑا یاد آ رہا ہے بولیے گا سرکار شافع حشر شاہ ابرار کا مدینہ بڑا یاد آ رہا ہے بڑا یاد آ رہا ہے شعر ہے اس نعت شریف کا صحابہ غلاموں اگر آپ تک پہنچے سبحان اللہ کہ آرام گاہ آقا حجرائے عائشہ کے آرام گاہ آقا حجرائے عائشہ کے نظمیں سنا رہا ہے سرکار کا مدینہ بڑا یاد آ رہا ہے بڑا یاد آ رہا ہے سرکار کا مدینہ شافع حشر شاہ ابرار کا مدینہ بڑا یاد آ رہا ہے بڑا یاد آ رہا ہے اردو سمجھ آتی ہے بڑا مشکل شعر ہے لیکن سمجھنے کے لیے اسے پھر چلغوزہ کھانے کی یا بادام کھانے کی بھی ضرورت نہیں ہے اللہ کرے گا صحابہ کو سب کچھ سمجھ آئے گا شعر ہے کہ جنہیں دیکھ کر ستارے ہیں بڑے صحابہ سارے جنہیں دیکھ کر ستارے ہیں بڑے صحابہ سارے جنہیں دیکھ کر ستارے ہیں بنے صحابہ سارے انہیں دیکھتا رہا ہے سرکار کا مدینہ بڑا یاد آ رہا ہے بڑا یاد آ رہا ہے سرکار کا مدینہ شافع حشر شاہ ابرار کا مدینہ بڑا یاد آ رہا ہے والدین کی شان میں ایک بات سنیں گے انشاءاللہ عرض ہے
کہ کریمان نساواں کریمان نساواں کریمان نساواں پہلا حق دین دے پھر حق پیو ماواں دا کریمان نساواں باقی سب افسانے باقی سب افسانے پیو ماں دھرتی تے انمول خزانے کریمان نساواں دا کریمان نساواں دا اور سر ہو بے سر جا دل سر ہو بے سر جا دل گھر او سن جس دل پیو ماں جت تر جا دل کریمان نساواں دا کریمان نساواں دا اور ایک مسئلہ ہے کہ دم دم جی جی ہوئے دم دم جی جی ہوئے پیو مانو جھنکی نا بھلے کافر بھی ہوئے پیو مانو جھنکی نا بھلے کافر بھی ہوئے کریمان نساواں دا کبھی خدمت چھوڑی نا وعدہ کریں جن سے والدین ناراض ہیں کسی وجہ سے اگر ایسے لوگ ہیں عید سے پہلے ان کو منا دیں گے انشاءاللہ منائیں گے انشاءاللہ خدمت کریں گے انشاءاللہ یہ بھی صحابہ کی سیرت ہے صحابہ اپنے والدین کی خدمت کرنے والے تھے کبھی خدمت چھوڑی نا کبھی خدمت چھوڑی نا پیو مانو رنج کر کے تیری بخت دی بوڑی نا کبھی خدمت چھوڑی نا اور میں ایک لمبا زندگی سفر میں گزری ہے یہ کرونا بازی جب سے آئی ہے میرے میں بھی آئی ہوئی ہے پتہ نہیں ہے صحیح بہرحال کہتے ہیں کہ ہے صحیح اور بڑی سیانی بازی ہے کرونا بازی کہتی ہے کہ مسجدیں نہیں کھولنی مدرسے نہیں کھولنے مارکیٹیں کھول لیں اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ جمعہ ہفتہ اتوار تو بالکل دکانیں نہیں کھولنی میں آبن نہ آ جاؤں ان دنوں میں نے گھر مجھے رہنے کا ایک وقت ملا چیز میں نے خاص نوٹ میرا درد ہے میں آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ رکھوالی باغ دیے رکھوالی باغ دیے رکھوالی باغ دیے میں جنا گھر جاواں ماں رہندی جاگ دیے میں جنا گھر جاواں ماں رہندی جاگ دیے ماں رہندی جاگ دیے در ظلمی ہواواں دا در ظلمی ہواواں دا ارشد نام لکھو پیو ماں دی دعاواں دا در ظلمی ہواواں دا آپ درود شریف پڑھتے رہے نعرہ تکبیر شان صحابہ عظمت صحابہ جناب مفتی سید ارشد الحسینی ملازم یہ کہہ رہے ہیں مجھے مل نہیں رہی مجھے معاف رکھیے گا میرے اباب کی فرمائش میرے ساتھ جوانہ بول لیں گے آپ انشاءاللہ کہ عمر امیر روشن ضمیر عمر امیر آواز بولیں عمر امیر روشن ضمیر عمر تے لوگ پیر علی دا بھی پیر عمر
عمر تے لوگ پیر علی دا وی پیر عمر تے لوگ پیر علی دا وی پیر علی دا وی پیر او عمر دے نام تو ہائے عمر دے نام تو آپ میری بات کو سمجھ رہے ہیں؟ عمر کا نام آتا ہے. ہائے عمر دے نام تو ڈر دن کفر جا کھل جاتا عمر عمر ہے عمر عمر دیا کیا باتا عمر عمر ہے عمر عمر دیا کیا باتا عمر عمر ہے عمر عمر دیا کیا باتا اور عمر دے نام دا ناوا کفر تے بھاری عمر کو جان سنان دی خلقت ساری ہے عمر کو جان سنان دی خلقت ساری ہے عمر نے نہیں پہچانے کالیا کھندراتا بہادر سینے تام سے بولے گا عمر عمر ہے عمر عمر ہے عمر عمر دیا کیا باتا عمر عمر گلستان عمر عمر ہے کیا باتا اور صحابہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کئی شرائط لگائی ہیں. ایک پورا شرط نامہ ہے, شرائط نامہ ہے. اس میں سے پہلی شرط یہ ہے کہ صاحب ایک منٹ ساتھی تھک گئے ہیں بھائی ساتھی تھک گئے ہیں کیوں کھڑے ہو گئے ہیں بیٹھ جاؤ مفتی صاحب سے پہلے آپ لوگ تھک گئے ہیں آج تو بیٹھے انشاءاللہ ابھی پروگرام جاری ہے وجہ میں آگے عمر کے احترام میں کھڑے ہوئے ہوں. عرض ہے صحابہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے شرط لگائی ہے. اس میں سے ایک بڑی شرط ہے جو میں پیش کرنے جا رہا ہوں. اگر آپ کا دل دھر کے سنی لیجیے میں اپنے جذبات کا اظہار کیجیے گا. عرض ہے کہ پتر حلالی او پتر حلالی ماما دی جانا فدا کر دے عمر دچنگیاں نسلاں والے حیا کر دے عمر دچنگیاں نسلاں والے حیا کر دے او کمی آپ نسامنی اپنی اوقاتا عمر عمر ہے عمر عمر دیا عمر عمر ہے عمر عمر دیا کیا باتا علماء بولیں حاجی امیر مولانا یہ تو وہ والا حال ہو گیا ہے. کسی مسجد میں اعلان کرنے کے پیسے لیے جاتے تھے تو مول صاحب نے کہا کہ 3-4 اعلان اکٹھے ہو جائیں تو چاروں اعلانوں کو ایک اعلان بنا کے کر دوں گا. ایک بندہ آیا کہ بھی جانور کسی کے کھیتوں میں آئے ہوئے ہیں وہ باندھنے اعلان کر دو مولوی صاحب پیسے جمع کرا دیے. ایک اور آیا دوسرا اس نے جا کے بھی گوشت پٹھے پر آ گیا ہے تو جس نے گوشت خریدنا ہو تو وہ آ جائیں. 3-4 اعلان جب اس نے مجموعہ اعلان کا کیا تو عجیب پچھلی سی پڑ گئی. ابھی ہمارے دوست ایک نظم کا کہنے کے لیے آئے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور صورتحال اور طرح کی ہو گئی. اللہ تعالیٰ کی محبتوں کے سلسلے بھی قبول و منظور. شعر ہے کون عمر ہمارا عمر کہو واہ عمر نبی کا دل ربا عمر واہ عمر واہ عمر نبی کا دل ربا عمر ہمارا رہنما عمر ہمارا رہنما عمر او ابن خطاب جو بولن لئی لب کھول دے ابن خطاب جو بولن لئی لب کھول دے بن وے قرآن عمر جو بول دے بن وے قرآن عمر جو بول دے او کھول بخاری گلستان
دنیا دیوانی عمر دی میری دنیا دیوانی عمر دی دنیا آزاد کعبہ نشانی عمر دی میری دنیا دیوانی عمر دی میری دنیا عمر دستور ایمانی عمر منشور ایمانی عمر پہچان ہے میری عمر تو جان ہے میری عمر تو جان ہے میری اور شعر ہے کہ لوگوں عمر فاروق و جوانے تگیرتی گونی اذان عاشق علامت عشق کی زبان عاشق علامت عشق کی زبان آزان یاد سہانی عمر دی میری دنیا دیوانی عمر دی میری دنیا عمر دستور ایمانی عمر منشور ایمانی عمر پہچان ہے میری عمر تو جان ہے میری عمر تو جان ہے میری عمر تو جان ہے میری اور شعر ہے کہ حیوان سونے عمر مومنے دل افسوس انسان حق علی دل افسوس انسان حق علی دل ہواواں بھی جس دے امر نو پچے دل ہواواں بھی جس دے امر نو پچے دل چٹھی منے دے پانی عمر دی میری دنیا دیوانی عمر دی اے میری دنیا عمر دستور ایمانی عمر منشور ایمانی عمر پہچان ہے میری عمر تو جان ہے میری عمر تو جان ہے میری اللہ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں الحمدللہ رب العالمین کہ تو نے جو تھے لکھا تو نے ڈھال ودے ہیں تو نے جو تھے لکھا تو نے ڈھال ودے ہیں بل بھی تے جنگی بھی دے نال ودے ہیں بل بھی تے حیدری دے نال ودے ہیں بل بھی تے سچیاں دے نال ودے ہیں تو نے جو تے لکھا تو نے ڈھال ودے ہیں کھڑا رہی جی کھڑا
इकराम को विलेट चल आपकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत देने के लिए सोने जो